नाजरीन, न्यूज़ी लैंड कुदरती खूबसूरती का घर और एक जादुई मुल्क माना जाता है जो बहर-ए-कायल के दिल में वाक़या है। इसकी सब्ज़ाज़ार वादियाँ, बर्फ़ से ढकी पहाड़ियाँ, नीली झीलें और हैरत अंगेज़ आबशारें इसकी पहचान है। दुनिया भर के सयाह यहाँ के बेमिसाल मनाजिर, मारवी सकाफ़त और एडवेंचर से भरपूर सरगर्मियाँ जैसा जंपिंग, हाइकिंग के लिए खींचे चले आते हैं। न्यूजीलैंड की फ़िज़ा में एक सुकून, एक ताज़गी है जो हर आने वाले के दिल को छू लेती है। यहाँ का हर मंजर गोया किसी फिल्म का मंजर लगता है और यही वजह है कि ये मुल्क ज़मीन पर जन्नत कहलाने के लायक है। न्यूजीलैंड एक जजीरे नुमा मुल्क है जो जनूब मगरबी बहर-उल-कायल में वाक़या है और बुनियादी तौर पर दो बड़े जजीरों नॉर्थ आइलैंड और साउथ आइलैंड पर मुश्तमिल है। ये मुल्क ऑस्ट्रेलिया से तकरीबन 2000 किलोमीटर जनूब मशरक में वाक़या है। न्यूजीलैंड का कुल रकबा तकरीबन 2,68,000 मुरबा किलोमीटर है जो इसे रकबे के लिहाज से दुनिया के दरमियानी दर्जे के ममालिक में शुमार करता है। न्यूजीलैंड की कुल आबादी तकरीबन 52 लाख लोगों पर मुश्तमिल है, जिनमें यूरोपी नस्ल, मारवी यानी मकामी लोग, एशियाई और दीगर अक़वाम के अफराद शामिल हैं। मजहबी लिहाज से यहाँ का सबसे बड़ा मज़हब ईसाईयत है, लेकिन एक बड़ी तादाद ऐसी भी है जो किसी मज़हब से तल्लुक़ नहीं रखती। इसके अलावा इस्लाम, हिंदू मत, बौद्ध मत और सिख मज़हब से तल्लुक़ रखने वाले लोग भी यहाँ आबाद हैं। न्यूजीलैंड एक कसरुल सकाफ़ती और अमन और तरक्की याफ्ता मुल्क है जहाँ हर मज़हब और नस्ल को आज़ादी, एहतराम और बराबरी का दर्जा हासिल है। न्यूजीलैंड कुदरती हुस्न से माला माल मुल्क है जिसके हर कोने में कोई न कोई हैरत छुपी है। अगर यहाँ के खूबसूरत मकामात की बात करें तो मेलफोर्ड साउंड साउथ आइलैंड के फेवरेट लैंड नेशनल पार्क में वाक़या मेलफोर्ड साउंड को दुनिया का 8वां अजूबा कहा जाता है, जहाँ बर्फीले पहाड़, नीले पानी, गरजती हुई आबशारें और असरार सा सुकून इस जगह को एक ख्वाब जैसा बनाता है। क्वीन टाउन एडवेंचर का दारुल हुकूमत कहलाने वाला क्वीन टाउन न सिर्फ सरगर्मियों जैसा जंपिंग, स्काई डाइविंग, जेट बोटिंग के लिए मशहूर है, बल्कि इसके इर्द गिर्द की बर्फीली चोटियाँ, नीली झीलें और रोमानवी मंजर दिल को छू लेते हैं। लेक टीकापो ये झील अपने नीले पानी, खूबसूरत चर्च और रात के वक्त सितारों से भरे आसमान के लिए मशहूर है। यहाँ का माहौल रूह को सुकून देता है। एबल तस्मान नेशनल पार्क सुनहरी साहिल, साफ नीला समुंदर, सरसब्ज़ जंगलात और पैदल चलने के हसीन रास्ते इस पार्क की खास पहचान है। कश्तियों और हाइकिंग के शौकीन अफराद के लिए ये जन्नत से कम नहीं। वानाक लेक वनाक के किनारे वाक़या ये छोटा सा शहर सुकून, खूबसूरती और पहाड़ी मंजर का हसीन इम्तजाज है। यहाँ मशहूर दरख्त वनाक ट्री एक फोटोग्राफी आइकन है। माउंटेन कोक न्यूजीलैंड की सबसे ऊंची चोटी माउंटेन कोक बर्फानी मनाजिर, ट्रैकिंग रूट और कुदरती हुस्न की जीती जागती तस्वीर है। यहाँ आने वाले लोग अक्सर इसे कुदरत का ताज कहते हैं। कैथरीडाल को कोरोमंडल के साहिल पर वाक़या ये कुदरती पथरीली मेहराब और साफ नीले पानी वाला मकाम फोटोग्राफी, कश्ती रानी और सुकून भरी सैर के लिए बेहतरीन है। न्यूजीलैंड न सिर्फ कुदरती मनाजिर के लिए मशहूर है, बल्कि यहाँ की सरजमीन पर कई तारीखी मकामात भी मौजूद हैं जो मारवी सकाफत, नौआबादियाती दौर और जंगी तारीख की झलक दिखाते हैं, जिनमें वाईतेपू मारवी सकाफत में मुकद्दस मकाम की हैसियत रखने वाला वाईतेपू एक अहम रूहानी मकाम है। यहाँ मारवी कबाइल अपने आबाओ अजदाद की याद में रसूमात अदा करते हैं। सयाह यहाँ आकर मारवी तहजीब का गहरा मुशाहिदा कर सकते हैं। वाई तेंगी ट्रेटी ग्राउंड ये वो तारीखी मकाम है जहाँ 1840 में न्यूजीलैंड की बरतानवी हुकूमत और मारवी कबाइल के दरमियान मुआहदा तय पाया। यहाँ एक म्यूज़ियम, मारवी मीटिंग हाउस और परचम ग्राउंड सयाहों के लिए खुले हैं। ओल्ड सेंट पॉल चर्च 1866 में तमीर शुदा ये गिरजाघर गोतक तर्ज तमीर की एक शानदार मिसाल है। लकड़ी से बना ये तारीखी चर्च न्यूजीलैंड के कदीम मजहबी विरसे की अक्कासी करता है। डेनसिडन रेलवे स्टेशन 1906 में तमीर होने वाला ये स्टेशन अपनी खूबसूरत फन तमीर और तारीखी अहमियत के बायस मशहूर है। इसे न्यूजीलैंड की सबसे
زیادہ تصویریں کھینچی جانے والی عمارت کہا جاتا ہے۔ نیشنل وار میموریل ویلنگٹن میں واقع یہ یادگار ان نیوزی لینڈ فوجیوں کی یاد میں تعمیر کی گئی جو پہلی اور دوسری جنگ عظیم میں مارے گئے۔ اس جگہ کا ماحول خاموش، سنجیدہ اور انتہائی قابل احترام ہے۔ یہاں کے مقدس مقامات کی بات کی جائے تو نیوزی لینڈ ایک کثر المذہب ملک ہے جہاں مختلف عقائد کے لوگ امن، برداشت اور بھائی چارے کے ساتھ رہتے ہیں۔ یہاں مختلف مذہب کے مقدس مقامات موجود ہیں جو نہ صرف عبادت کی جگہ ہیں بلکہ ثقافتی اہمیت بھی رکھتے ہیں، جن میں سینٹ پیٹرک کیتھیڈرل، یہ نیوزی لینڈ کا سب سے اہم کیتھولک چرچ ہے جو آکلینڈ شہر کے کلب میں واقع ہے۔ 1848 میں قائم ہونے والا یہ گرجا گھر گوتھک طرز تعمیر کا شکار ہے۔ یہاں ہفتہ وار عبادات، تہوار اور روحانی اجتماعات منعقد ہوتے ہیں۔ آکلینڈ میں واقع یہ مسجد نیوزی لینڈ کی قدیم ترین مساجد میں سے ایک ہے، جہاں جمعے کی نماز، رمضان المبارک کے اجتماعات اور اسلامی تعلیمات پر مبنی لیکچر ہوتے ہیں۔ نیوزی لینڈ کے مختلف شہروں میں دیگر مساجد بھی موجود ہیں جیسا کرسٹ چرچ کی النور مسجد وغیرہ۔ شری سوامی نارائن مندر، یہ مندر نیوزی لینڈ کے ہندوؤں کے لیے روحانی مرکز کی حیثیت رکھتا ہے جہاں خوبصورت مجسمے، دعائیں، بھجن اور تہوار جیسے دیوالی شاندار انداز میں منائی جاتی ہے۔ فو گوانگ شان بدھ ٹیمپل، یہ نیوزی لینڈ کا سب سے بڑا بدھ مت کا مندر ہے جو چینی طرز تعمیر پر بنایا گیا۔ یہاں عبادت کے ساتھ ساتھ مرکبہ، تعلیمی لیکچر اور بین المذاہب پروگرام بھی منعقد ہوتے ہیں۔ نیوزی لینڈ میں مذہبی آزادی کو نہایت قدر و احترام سے دیکھا جاتا ہے اور ہر فرد کو اپنے عقیدے کے مطابق عبادت کرنے کی مکمل آزادی ہے۔ نیوزی لینڈ قدرتی وسائل سے مالا مال ایک خوبصورت ملک ہے جس کی معیشت کا بڑا انحصار انہی وسائل پر ہے۔ یہاں کی زرخیز زمینیں زرعی پیداوار کے لیے موزوں ہیں اور ملک دودھ، گوشت، اون اور پھلوں کی برآمدات کے لیے دنیا بھر میں مشہور ہے۔ نیوزی لینڈ کی چراگاہیں اور فارم سسٹم نہایت جدید اور منظم ہیں جو اسے ایک زرعی طاقت بناتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہاں کے جنگلات، مچھلیاں اور قدرتی گیس بھی اہم وسائل میں شمار ہوتی ہے۔ ملک کے پانی سے بھرے دریا اور جھیلیں نہ صرف آبی ذخائر کا ذریعہ ہیں بلکہ پن بجلی کی پیداوار میں بھی اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ نیوزی لینڈ کی معیشت کا انحصار سیاحت، دودھ کی مصنوعات، زراعت اور خدمات کے شعبے پر مبنی ہے، جبکہ ماحولیاتی تحفظ اور پائیداری ترقی کو بھی خاص اہمیت دی جاتی ہے۔ جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے نیوزی لینڈ نے اپنے قدرتی وسائل کو معیشت کی بنیادی میں کامیابی سے ڈال دیا ہے۔ اگر بات کریں یہاں کے ٹرانسپورٹ سسٹم کی، یہاں کا ٹرانسپورٹ نظام جدید، منظم اور عوام کی ضروریات کے مطابق ترتیب دیا گیا ہے۔ ملک میں سڑکوں کا وسیع نیٹ ورک موجود ہے جو شہروں، دیہاتوں اور سیاحتی مقامات کو آپس میں جوڑتا ہے۔ کار، بس اور سائیکل عام ذرائع نقل و حمل میں شامل ہیں۔ آکلینڈ میں سب وے اور ٹرین سروس موجود ہے جو روزانہ ہزاروں مسافروں کو سہولیات فراہم کرتی ہے۔ انٹر سٹی بسیں ملک کے مختلف حصوں کو جوڑتی ہیں اور سستی سفری سہولیات فراہم کرتی ہیں۔ بندرگاہیں اور فیری سروس کے ذریعے بحری سفر بھی آسان ہے، خاص طور پر نارتھ اور ساؤتھ آئی لینڈ کے درمیان۔ مجموعی طور پر نیوزی لینڈ کا ٹرانسپورٹ نظام محفوظ، وقت کی پابند اور ماحول دوست اقدامات کے ساتھ ترقی یافتہ ممالک کے معیار پر پورا اترتا ہے۔ نیوزی لینڈ کا تعلیمی نظام دنیا کے بہترین اور جدید نظاموں میں شمار ہوتا ہے جو طلبہ کی ذہنی، جسمانی اور سماجی ترقی پر زور دیتا ہے۔ یہاں تعلیمی نظام 3 بنیادی مراحل پر مشتمل ہے۔ حکومت کی جانب سے 5 سے 19 سال کی عمر تک تعلیم لازمی اور فری فراہم کی جاتی ہے۔ نیوزی لینڈ کے اسکول نہ صرف سائنسی اور ادبی تعلیم دیتے ہیں بلکہ تخلیقی سوچ، عملی مہارت اور قیادت کی تربیت بھی دیتے ہیں۔ یہاں کی یونیورسٹیاں عالمی سطح پر تسلیم شدہ ہیں جیسا یونیورسٹی آف آکلینڈ اور یونیورسٹی آف اوٹاگو، جہاں دنیا بھر سے طلبہ تعلیم حاصل کرنے آتے ہیں۔ یہاں انگریزی زبان میں تعلیم دی جاتی ہے لیکن ماروی زبان اور ثقافت کو بھی خاص اہمیت دی جاتی ہے۔ تعلیمی ادارے جدید سہولیات، تحقیقی ماحول اور عملی تجربات کی فراہمی کے لحاظ سے ممتاز حیثیت رکھتے ہیں جو طلبہ کو ایک روشن مستقبل کے لیے تیار کرتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اگر اچھی لگی ہو تو لائک، ایک پیارا سا کمنٹ اور
चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लेना।